ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਦੇ ਪਰਵਾਨ اسلام علیکم ویور، امید کر سب بھائی ٹھیک ہو خیر خیریت سے. سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، پھر کرتے ہیں آج کی مزیدار ویڈیو شروع. یہ دیکھیں شہزادے لائن پہ آ گئے ہیں، کام کر رہے ہیں، کام والی جگہ پہ پہنچ گئے ہیں. تو انشاءاللہ کل چھٹی کی تھی، انشاءاللہ آج کام کرتے ہیں، دیکھیں انشاءاللہ پھر کیا ہوتا ہے. ماشاءاللہ کام ہو رہا ہے، الحمدللہ صحیح اچھا کام ہو رہا ہے. ٹریکٹر لگے ہیں، میں نے اپنے ٹریکٹر کو کزن کو بٹھایا ہے، میں نے کہا تھوڑی سی میں ریسٹ کر لوں، مطلب تھک گیا تھا نا. یہ دیکھیں ماحول، یہ ساری بنانی ہے، یہ ساری جو سامنے پڑی ہے. ہفتہ لگے، دو دن لگے، چار دن لگے ہیں. یہ کل 840 کا کلچ بیرنگ ٹوٹ گیا تھا. یہ پلوانی ہو رہی ہے، پلوانی. پتا نہیں کراس بن لگا اکی فصل کو عرفان دیکھیے پانی بوتل کون پلے علی بس پٹکاری کھانا میں دیکھو ملن دماغ ابھی چائے چائے پیے ابھی جا رہا ہوں اپنا ٹریکٹر پہ. کھانا کھا کے ابھی جا رہے ہیں دوبارہ اپنے کام. سا
सारी धूल मट्टी